الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. صدق الله العظيم. درو شريف. یہ مہینہ ماہ محرم الحرام کا مہینہ ہے، جس میں 3 دن آپ گزار چکے ہیں. اللہ تعالیٰ نے تمام مہینے بنائے، لیکن تمام مہینوں میں اللہ تعالیٰ نے کچھ مہینوں کو کچھ الگ خصوصیت اور فضیلت عطا فرمائی ہے. آج آپ کے سامنے ماہ محرم الحرام کی فضیلت اور محرم الحرام کے مہینے سے اسلامی مہینے کا آغاز کیوں ہوتا ہے، یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ محرم الحرام کے مہینے سے اسلامی تاریخ کا آغاز کیوں ہوتا ہے. عیسوی تاریخ ہے، جس کو ہم جنوری اور فروری سے جانتے ہیں. اس کی نسبت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی طرف ہے، لیکن ہم اور آپ اسلامی تاریخ کے پہلے مکلف ہیں اور اس کے بعد عیسوی تاریخ کے ہیں. لیکن افسوس اس پر ہے کہ جس چیز کے مکلف ہم پہلے ہیں، جس تاریخ کی جانکاری لکھنے اور بتانے کے مخاطب ہم پہلے ہیں، وہ تاریخ ہمیں یاد نہیں ہے. یہاں تک کہ ہم میں کتنے لوگ ایسے بھی ملیں گے جن کو ایک بار ہی اگر پوچھیں کہ اسلامی ایک کون سا مہینہ ہے، تو شاید وہ مہینے کا نام بھی نہ بتا پائے. اور کچھ اتنے بھی دور ہیں جن کو اسلامی 12 مہینوں میں سے پورے 12 مہینے کے نام بھی مشکل ہے کہ یاد ہو. حالانکہ اگر ہمیں رمضان المبارک کے روزے رکھنا ہے، تو ہم اسلامی مہینے کی تاریخ اور چاند کو دیکھ کر ہی رکھ سکتے ہیں. انگریزی مہینے کی تاریخ اس میں نہیں چلے گی. عید الفطر کی نماز پڑھنا ہے، تو چاند دیکھ کر ہی ہم عید کی نماز کی تیاری کرتے ہیں. عید الاضحیٰ کی نماز، وہ بھی چاند کے تاریخ کے اعتبار سے ہے. حج وغیرہ کے ارکان، حج بھی قمری مہینے اور اسلامی تاریخ سے ہی متعین کیا جاتا ہے. اور اسلامی جو چیزیں ہیں، جو احکام ہیں، مثلا طلاق ہے، متعلقہ عورت، یا وہ عورت جس کا شوہر انتقال کر گیا، وہ متوفیٰ بیاہ ہو، تو وہ تاریخ بھی قمری اعتبار سے، اسلامی تاریخ کے اعتبار سے بھی متعین کی جاتی ہے. لیکن ان سب کے باوجود ہمیں قمری تاریخ اور اسلامی مہینے کی تاریخ یاد نہیں ہے. اس کا درجہ جیسے جنازے کی نماز کا درجہ ہے، واجب علی الکفایہ، ایسے اس کا بھی درجہ ہے کہ اگر امت مسلمہ کے ہر فرد نے جنازہ کی نماز چھوڑ دی، بغیر جنازے کے میت کو قبر میں اتار دیا گیا، دفن کر دیا گیا، تو سب کے سب گنہگار ہوں گے. ایسے ہی اسلامی تاریخ اگر امت کے ہر شخص نے بھلا دیا اور لکھنے پڑھنے کا رواج ختم کر دیا، تو سب کے سب گنہگار ہوں گے. عیسوی تاریخ میں یہ بات نہیں ہے کہ گنہگار ہوں گے، لیکن اسلامی اور قمری تاریخ میں ہے کہ گنہگار ہوں گے. اعتکاف ہے، اگر کوئی شخص اعتکاف میں نہ بیٹھے
تو سب کے سب گنہگار ہوں گے، اور اگر کوئی بیٹھ گیا تو سب کے سب گنہگار نہیں ہوں گے۔ تو قمری تاریخ اور اسلامی تاریخ اس کا بھی درجہ ایسے ہی ہے کہ امت کے ہر فرد نے اگر چھوڑ دیا تو سب کے سب گنہگار ہوں گے۔ اسلامی مہینے میں محرم الحرام کا یہ پہلا مہینہ ہے، اور اسلامی مہینے کا جو آخری مہینہ ہے وہ ذوالحجہ ہے۔ چار مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے باعظمت بنایا ہے، تین مہینے بھی ترتیب ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، اور چوتھا مہینہ رجب کا ہے۔ اس مہینے کی عظمت کو اللہ تعالیٰ نے خود ہی متعین کیا کہ یہ باعظمت مہینے ہیں۔ اب اسلامی مہینے میں اس مہینے کو اولیت اور فوقیت کیوں ملی؟ اس میں کئی وجہ ہیں، چار وجہ تو مشہور ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں جب آپ امیر المومنین ہوئے تو آپ کے دور خلافت میں آپ کے خطوط وزراء کے پاس جب جاتے تھے تو کچھ وزراء اور مشیرکاروں کو خط دیکھ کر کبھی کبھی تشویش ہوتی تھی کہ یہ خط کس دن کا ہے، کون سا خط پہلے کا ہے، کون سا بعد کا ہے، تاریخ نہیں لکھی جاتی۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے درخواست کی خط لکھ کر، امیر المومنین آپ کوئی سن اور تاریخ متعین کر دیں، اس سن اور تاریخ کے اعتبار سے آپ خطوط لکھیں اور بھیجا کریں تاکہ یہ دقت اور پریشانی کی کون خط بعد کا ہے، کون پہلے کا ہے، کون کس مہینے کا ہے، یہ پریشانی ختم ہو جائے۔ یہ ضرورت اور یہ تقاضا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے سمجھ میں آیا۔ صحابہ کرام کو مشورتاً جمع کیا اور ایک دوسرے کی رائے طلب کی، جس میں سے ایک رائے یہ آئی کہ اسلامی تاریخ میں، اسلامی مہینوں میں کون سا مہینہ بہتر ہوگا جس میں اسلامی تاریخ سے ابتدا کی جائے۔ تو کچھ صحابہ نے رائے دیا کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش، اس سے اسلامی تاریخ کی ابتدا کی جائے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش امت کے لیے، پورے عالم کے لیے، اور کہیے خاص طور سے انسانوں کے لیے اتنا بڑا، اللہ تعالیٰ نے اتنی قیمتی نعمت عطا فرمائی کہ جن قوم کے بیچ میں انبیاء نہیں آئے ہیں، مثلا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک 500 سال کا، یا دوسری روایت میں 600 سال کا فاصلہ ہے۔ ان بیچ میں کچھ قومیں ایسی بھی گزری ہیں جن کے پاس نبی نہیں پہنچ پائے، کتابیں جو تھیں پہلے انبیاء کرام پر نازل کردہ اور ان کے امتیوں کے لیے انہی کتاب کے ہدایات اور احکام ان کے لیے عمل کا ذریعہ تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں مبعوث ہونا امت کے لیے، پورے مخلوق کے لیے بہت بڑی نعمت تھی۔ جس وقت آپ مبعوث ہوئے ہیں تو دنیا کہیے کہ کفر سے، ضلالت سے، گمراہی سے، ظلم، تشدد اور جبر سے بھر چکی تھی، تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ دنیا کفر، ضلالت اور گمراہی سے، تشدد سے بھر چکی تھی، ایسے ماحول میں جب آپ کی بعثت ہوتی ہے تو آپ نے اللہ کی مدد سے تمام کفر کو، ضلالت کو، گمراہیوں کو، ظلم، جور، تشدد کو اللہ کی مدد سے آپ نے ختم کیا۔ کتنی بڑی نعمت ہے، غلاموں کی گردن کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی تھی، اپنے تلوار کی دھار تیز ہے کہ تند ہے،
وہ معلوم کرنے کے لیے غلام کو یوں ہی پکڑ کے اس کے گردن پر تلوار مارتے تھے اور اس سے کہتے تھے کہ تلوار تیز ہے۔ ایسا زمانہ، ایسا دور تھا۔ اور یہ بھی تھا کہ بچیوں کے پیدائش کو منحوس سمجھتے تھے اور ان کو زندہ درگور کر دیتے تھے۔ عورتوں کی کوئی ویلو انسانیت کے اعتبار سے نہیں تھی، عبادت کا کوئی خاص، وحدانیت کا کوئی رواج نہیں تھا۔ ایسے ماحول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوتی ہے تو کچھ صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے بڑا انعام کیا امت پر، تو تاریخ ولادت سے ہمارے اسلام کی تاریخ متعین کی جائے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور رائے طلب کی تو کچھ صحابہ کرام نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت اور وصال کو ہمارے لیے اسلامی تاریخ متعین کی جائے، کیونکہ آپ کا وصال، آپ کی رحلت یہ بہت بڑا حادثہ امت کے لیے، جیسے آپ کی پیدائش اور بعثت بہت بڑا انعام امت کے لیے، ایسے آپ کی رحلت اور آپ کا وصال امت کے لیے بہت بڑا حادثہ تھا۔ اتنا بڑا حادثہ تھا کہ بڑے بڑے صحابہ کرام گویا کہ عقل کو کھو چکے تھے۔ خود عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے منشا کے مطابق، یعنی میرا دل چاہتا ہے کہ ایسا ہونا چاہیے، ان کے منشے کے مطابق اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں آیتوں کو نازل کیا۔ اور کتنے احکام ایسے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کرام سے مشورہ کیا تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے مشورے کو آپ نے پسند کیا۔ ایسے صحابی بھی عقل باختہ ہو گئے اور ننگی تلوار لے کر ایک کہتے ہوئے چلتے تھے کہ اگر کوئی یہ کہے گا کہ میرے محبوب کا، میرے نبی کا وصال ہو گیا تو اس تلوار سے اس کی گردن مار دوں گا۔ عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ، گویا کہ وہ مالی تھے، باغ کا کام کرتے تھے، جب خبر دینے والا وہاں پہنچا، ان کو بتایا، کھجور کے درخت پر تھے، اور یہ واقعہ، یہ حادثہ ان کو بتایا تو انہوں نے وہیں سے دعا کی کہ پروردگار، اب یہ میری آنکھ اس قابل نہیں رہ گئی کہ اب یہ کچھ اور چیز دیکھے۔ جس آنکھ سے میں اپنے نبی کو دیکھتا تھا، اب وہ ذات اگر نہیں ہے تو اس کی روشنی بھی ختم کر دے، اس آنکھ سے میں اب کوئی چیز دیکھنا نہیں چاہتا۔ نبی کی پاکیزگی ان صحابہ کرام کے دلوں میں، ان کی آنکھوں میں، ان کی سماعت میں کیسے بھری تھی کہ اس آنکھ سے اب کوئی دوسری چیز بھی دیکھنا نہیں چاہتا۔ گویا کہ آنکھ کی روشنی کا ان کا مقصد تھا کہ میری روشنی علیہ وسلم کے چہرے مبارک کو دیکھتی رہے، پڑھتی رہے۔ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کی۔ تو کچھ صحابہ کرام کی رائے آئی کہ آپ کے وصال اور وفات کو اسلامی تاریخ متعین کیا جائے۔ بہت بڑا یہ سانحہ اور حادثہ ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور رائے طلب کی تو ایک رائے یہ بھی آئی کہ جس وقت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا، نبوت کا تاج آپ کو عطا کیا گیا، اس وقت کو ہمارے لیے اسلامی تاریخ بنایا جائے، کیونکہ یہ بڑا اعزاز تھا کہ خاتم الانبیاء اور امام الاولین والآخرین ہیں۔ بہت بڑا اعزاز ملا کہ آپ کو نبوت سے نوازا گیا۔ اس اعزازی کیفیت کو ظاہر کرنے کے لیے ہمارے لیے اسلامی تاریخ کی ابتدا آپ کی نبوت کا آغاز ہو۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور رائے طلب کی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جو چوتھے خلیفہ ہیں اور داماد رسول ہیں، فاتح خیبر ہیں اور اسد اللہ ان کا لقب ہے، ان کے بارے میں وسلم کہتے تھے کہ علی علم کا دروازہ ہے، میں علم ہوں اور علی علم کا دروازہ ہے۔ تو انہوں نے رائے پیش کی کہ میری رائے یہ ہے، آج جو مشورہ ہوتا ہے اور جن جن جماعتوں میں، جن گھروں میں یا جہاں دو چار دس لوگ رہتے ہیں، جو لوگ اپنے کاموں کو مشورے سے کرتے ہیں ان کے کام میں اللہ تعالیٰ یقیناً خیر ڈالتا ہے، اور جن گھروں میں اور جن کمپنیوں میں، ایجنسیوں میں، جن جماعتوں میں مشورہ نہیں ہوتا ہے تو اس میں خیر ہو تو اللہ کا شکر ہے، ورنہ اکثر خیر اس میں نہیں ہوتا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میری رائے یہ ہے کہ جب صحابہ کرام نے اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے مدینہ ہجرت کی، وہ ہجرت کے واقعے کو اسلامی سال کا آغاز منتخب کیا جائے، کیونکہ یہ ایسا واقعہ ہے جس میں ہمارے لیے بھی اور پورے امت کے لیے دین کا پیغام ہے، دین کا سبق ہے اور دین کا ایک مقصد بتلایا گیا ہے۔ دین کا پیغام کیا ہے کہ جب مکہ والوں نے صحابہ کرام کو ستاتے ستاتے اتنا ستایا کہ مکے کی زمین گویا کی تنگ ہو گئی، تو بہت سارے صحابہ کرام نے ہجرت کا ارادہ کیا، ہجرت کے لیے آ سلم سے اجازت مانگی۔ تو سب سے پہلے جو ہجرت کی صحابہ کرام نے وہ حبشہ کی تھی، کیونکہ حبشہ کا جو بادشاہ تھا وہ مسلمانوں کے معاملے میں نرم مزاجی سے کام لیتا تھا، تو صحابہ کرام نے پہلی ہجرت وہیں کی۔ لیکن مسلسل مکہ والے صحابہ کرام کو ستاتے رہے اور صحابہ کرام رفتہ رفتہ ہجرت کرتے رہے اور مدینہ کی ہجرت شروع ہوئی۔ کب شروع ہوئی؟ ہر سال حج کے لیے مختلف علاقے سے، جیسے آج حج کے لیے لوگ جاتے ہیں، اس موقع پر بھی حج کے لیے لوگ آتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حاجیوں کے مجمع میں جا کر اللہ کے دین کی دعوت دیتے، توحید کی بات کرتے، دین کو سمجھاتے اور سکھاتے۔ اس سال بھی مدینہ سے جو وفد آیا تھا حج کے لیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جا کر دین کی دعوت دی، توحید بتلائی، اللہ تعالیٰ کی ذات، دنیا کو اور آخرت کو سمجھایا، جس میں سے 11 افراد نے وہیں پر اسلام کو قبول کیا اور مدینہ جا کر ان لوگوں نے مزید محنت کی۔ آنے والے سال میں اور لوگ حج کرنے آئے، اس موقع پر 13 لوگوں نے اسلام اور قبول کیا، یہ واپس گئے تو مدینہ میں ایک اچھی خاصی تعداد مسلمانوں کی بڑھ چکی تھی۔ اب صحابہ کرام نے مدینہ کی ہجرت شروع کی، صحابہ کرام مدینہ کی ہجرت شروع کیے اور اہل مدینہ ان کا خیر مقدم کرتے تھے، اہل مدینہ اپنے کھانے سے پہلے ان کے کھانے کا انتظام کرتے تھے، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ۔ واقعہ تو دوسرے صحابی کا ہے، لیکن انصار مدینہ جو تھے وہ اس آیت کے گویا کی مرکز اول تھے کہ اپنی ذات پر آنے والے بھائی کو ترجیح دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ اور نیت بھی ہجرت کی ہوئی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے منتظر تھے کہ اللہ کا حکم آئے اس کے بعد ہجرت کریں۔ ربیع الاول کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی۔ آپ کی ہجرت سے پہلے قریش کے کفاروں کو، سرداروں کو پتہ لگ گیا کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی مکہ چھوڑ کر کہیں جانے والے، یہ بھی ہجرت کرنے والے ہیں،
اس سلسلے میں ان لوگوں نے دار الندوہ میں مشاورتی میٹنگ قائم کی کہ اپنی اپنی رائے پیش کرو کہ اس موقع پر کیا کیا جائے۔ اگر یہ بھی چھوڑ کر چلے گئے تو پھر وہ تمام کے تمام ان کے ساتھی اور چاہنے ماننے والے ایک بعد دیگرے سب خالی کر دیں گے، ہم کس کے اوپر ظلم کریں گے اور ہماری سرداری کس پر چلے گی، ہماری حکومت کس پر ہوگی، ہم کیا کریں گے اکیلے رہ کر، اس موقع پر کیا کیا جائے۔ تو ان کے میٹنگ میں، ان کے مشورے میں شیطان نجدی، وہ بھی انسانی شکل میں بزرگ بن کر سفید ریش ہو کر آ کر بیٹھا، اچھا خاصا چہرہ لے کر وہ بھی میٹنگ میں شریک ہوا۔ تو ایک نے رائے دیا کہ میری رائے یہ ہے کہ آپ کو مکہ سے جلا وطن کر دیا جائے، مکہ بدر کر دیا جائے۔ وہ نجدی کھڑا ہوا شیطان، اس نے کہا کہ اگر ایسا کرو گے تو جس جگہ پر یہ جائیں گے وہاں ان کی زبان میں اتنی مٹھاس ہے، الفاظ میں اتنا کھچاؤ اور تاثر ہے کہ لوگ ان پر گرویدہ ہو جائیں گے اور ایک بڑی تعداد وہاں وہ اپنی بنا لیں گے، وہ تم پر حملہ کر دیں گے، ایسا مت کرنا۔ یہ رائے ناپاس ہوئی۔ دوسرے نے رائے دیا کہ میری رائے یہ ہے کہ ان کو ایک کوٹھری میں بند کر دیا جائے، اس میں نہ روشنی کا انتظام ہو، نہ پانی کا انتظام ہو، نہ کھانے کا انتظام ہو، یعنی ان کو ایسے گھر میں رکھا جائے کہ زندگی اسی میں گھڑ گھڑ کے ختم ہو جائے۔ وہ شیطان کھڑا ہوا، اس نے کہا کہ یہ رائے بھی ماننے جیسی نہیں ہے، اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بھی ہوں لیکن تم سب کے خاندانوں میں سب سے بہتر خاندان ان کا ہے، یہ خاندان کے اعتبار سے سب سے اعلیٰ ہیں اور ان کے خاندان کے لوگ آپ میں بھی سب سے اعلیٰ اور بہتر ہیں۔ اگر ان کے خاندان کا کوئی شخص اس طرح سے قید و بند اور صعوبت اور تکلیف میں رہے گا تو خاندانی اثر پیدا ہوگا اور وہ برداشت نہیں کر پائیں گے تو تمہاری آپس میں خوریزی ہو جائے گی، تم ایک دوسرے کے قاتل بن جاؤ گے اور تم ان سے جیت نہیں سکتے۔ تو یہ رائے بھی پسند کے لائق نہیں ہے۔ تو آخری تیسری رائے ابو جہل نے دیا، اس نے کہا کہ میری رائے یہ ہے کہ ہر سردار، ہر کنبہ، ہر قبیلہ کا ایک ایک سردار کھڑا ہو اور رات کے حصے میں ان کے گھر کا محاصرہ کیا جائے، اور جب یہ صبح کو نماز کے لیے نکلتے ہیں تو اسی نکلنے میں ایک بارگی سب کے سب ان پر حملہ کریں، ایسا حملہ کہ جان لیوا حملہ ان کو ختم کر دیا جائے، نعوذ باللہ۔ 12-14 افراد تیار ہوئے سرداروں میں اور اس رائے کو شیطان نے قبول کیا، کہا یہ رائے قابل پسند ہے۔ آسلم کے گھر کا محاصرہ ہو جاتا ہے۔ محاصرہ ہونے کے بعد آپ کو رات ہی کے وقت میں اللہ تعالیٰ نے ان کے راز کو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے بتائے، ان کے منصوبے سے مطلع کیا، ان کے ارادے کو بتایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے رات ہی کے وقت میں بلایا اور کہا کہ میں آج ہجرت کرنے والا ہوں، یہ کچھ امانتیں ہیں لوگوں کی، میرے جانے کے بعد یہ امانتیں ان کو واپس کر دینا اور بعد میں جب موقع ملے تم بھی ہجرت کر لینا۔ اب رات کا وہ تہائی حصہ جس میں آپ نماز کے لیے نکلتے تھے، اس سے کچھ پہلے وہ سردار جو قتل کی نیت سے، حملہ کی نیت سے اپنے آپ کو تیار کیے تھے، آ کر گھر کا محاصرہ کر لیے۔ آسلم نے دیکھا یہ چاروں طرف انسان کھڑے ہوئے ہیں، ہاتھوں میں تلوار ہے، اپنے ہاتھ میں مٹی لی اور ہر ایک کے سر پہ یا ان کی طرف پھینک کر آپ جاتے رہے اور آپ نکل گئے۔ وہ لوگ جو آئے تھے حملہ کے لیے قتل کی نیت سے،
कोई देख नहीं सका। जब सुबह होने लगी तो एक शख्स तीसरा दूर से आया, उसने कहा कि तुम लोग यहाँ क्यों जमा हो। उन्होंने बताया कि हम इसलिए जमा हैं कि आज नऊज बिल्ला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देंगे। उसने कहा कि जिसको तुम कत्ल के लिए यहाँ पर खड़े हो वो शख्स तो बाहर जा चुका, वो तो निकल चुके, वो झांक कर घर में देखे तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो बिस्तर पर आराम कर रहे थे, सर से पांव तक चादर ओढ़े हुए थे। जाकर देखा तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद थे, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखिए कि गोया कि मौत के मुंह में अपने आप को खुद पेश कर चुके कि दुश्मन इस जगह पर इंसानी जान पर यहाँ हमला करने वाला है। उस जगह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सोने के लिए रहने के लिए तैयार हो गए। ये सहाबा कराम हैं, उनको अपनी जान नहीं प्यारी थी, सहाबा कराम को अपनी जान नहीं प्यारी थी, उनको अपने नबी की जान प्यारी थी। वो थे सच्चे आशिक़े रसूल जिनके एक एक कतरे में खून के आसलम की मोहब्बत बैठी हुई थी, जो अपनी ज़बान से कभी ये कहते थे कि मैं ये नहीं चाहता कि मेरे कत्ल की जगह पर मेरे नबी को लाया जाए, मैं ये नहीं चाहता कि मेरे नबी के पैर में कोई कांटा या कंकर चुभे। और उनकी कैफियत ये होती थी कि जब दुश्मन हमला करने के लिए आगे आता तो दौड़कर आगे हो जाते, दुश्मन पीछे से हमला करना चाहता पीछे हो जाते, दुश्मन दाएं बाएं से हमला आवर होते तो सहाबा कराम दाएं बाएं हो जाते कि तीरों तलवार वो हमारे जिस्म पर आए हमारे नबी के जिस्म पर ना आए। एक सहाबिया है, मशहूर वाकया है, जंग के मौके पर अपने गोद के बच्चे को लेकर आई, अल्लाह के रसूल इसको जिहाद के लिए कबूल कर लीजिए। आपने कहा बहन हम तो जिहाद के लिए जाना चाहते हैं, ये बच्चा तो और रुकावट बनेगा, इसको ले जाकर क्या करेंगे। उस खातून ने कहा कि अल्लाह के नबी ये कुछ तो कर नहीं सकता, कुछ कर तो नहीं सकता, लेकिन इतना ज़रूर है कि जब दुश्मन आपके तरफ तलवार से वार करेगा तो आप मेरे बच्चे को उसके सामने कर देना। ये तो शीरखार बच्चा है, दूध पीता बच्चा है, कुछ नहीं कर सकता, लेकिन उसकी जो तलवार है या उसके जो तीर है इसको तो रोक सकता है। बच्चे से कितनी मोहब्बत होती है बाप को, ख़ास तौर से माँ को। तो ये थे सहाबा किराम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सोए थे, ये लोग देखे और वापस हो गए। अब हिजरत हो रही है किसके साथ, आसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उनके घर से जगाया, और जगाया क्या, उनको साथ लिया। वाकया में लिखते हैं कि जिस वक्त अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मालूम हुआ, यानी 2 महीना पहले, कि अल्लाह के नबी हिजरत करने वाले हैं, तो रात में कभी वो अपना दरवाज़ा बंद करके नहीं सोए। मुहर्रम के महीने में टाइम कम है इसलिए हम बता दें इब्तिदा, ताकि जो बात शुरू में कही गई वो आपको मालूम हो जाए। मुहर्रम के महीने में आपने हिजरत का इरादा और नियत कर ली थी, इसलिए इस्लामी साल का जो आगाज़ हुआ वो हिजरत के उस महीने से हुआ जिसमें आपने अपनी नियत बनाई थी। तो ये 2 महीना पहले अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब आपके आज़्म इरादे को नियत को सुना तो कभी रात में अपना दरवाज़ा बंद करके नहीं सोए कि कहीं ऐसा ना हो कि रात के वक्त में हिजरत का ऐलान हो और मेरा दरवाज़ा बंद रहे और मेरे नबी वापस हो जाए। हिजरत का मतलब भी ज़ालिमों से, कुफारों से अपनी जान को बचाना था।
उनके सामने रहकर हिजरत नहीं कर सकते थे, और जिनको जानते थे कि हिजरत करने वाला है हर तरह से रोकने की पूरी कोशिश करते थे। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को साथ लिए और पहला क़याम पहला पड़ाव गारे हिरा में किए। गारे हिरा कितनी ऊंचाई पर है लोग तो बताते हैं कि आज तो रास्ता बन गया है, उसके बाद भी वहाँ तक पहुँचने में अच्छे अच्छे ताकतवर भी थक जाते हैं। और वो मौका याद करिए, 1400 सदी गुजर गई, कौन सा रास्ता रहा होगा और कौन सा पत्थर रहा होगा, कैसी घास फूस रही होगी। जब गार के पास पहुँचे तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह के नबी आप बाहर थोड़ा रुकें, मैं अंदर जाकर गार को साफ़ कर लूँ। गार को साफ़ करने लगे, उसमें कुछ सुराख थे, अपनी चादर को फाड़ फाड़ के सुराखों का मुंह बंद किया, एक सुराख फिर भी बंद करने से रह गया। और उसके बाद आवाज़ दिए कि आइए तशरीफ़ लाइए। आसलम सफ़र के थके हुए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के रान पर आप अपना सर मुबारक रखकर सो गए, और जैसे सोए वैसे आपको नींद आ गई। ये अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं, इनके रान पर आप अपना सर मुबारक रखे। और विसाल का वक्त इनकी बेटी हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनके रान पर आपका सर मुबारक है और विसाल हो रहा है। बाप बेटे कितने मोहतरम हैं, आपको नींद आई और उमर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को उन सुराखों से जो ख़तरा और अंदेशा था, आखिरकार वही ख़तरा सामने आया। जो सुराख खुला था उस पर अपने पैर के अंगूठे को रख के बंद कर दिया, और कोई मोजी जानवर आया जो उनके अंगूठे को काट लिया, डस लिया। उसका जहर इतना तेज़ इनके बदन पर चढ़ता गया, लेकिन देखिए कमाल के सहाबी, कमाल के जानिसार थे, कमाल के आशिक़े रसूल थे। जानवर ने डंक मारा या सांप ने डसा, डसने के बाद भी अपने बदन पर कंट्रोल और काबू रखे कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरा बदन हिले और आपकी नींद खुल जाए, आपकी नींद पूरी ना हो, नींद में खलल वाक़े हो जाए। क्या सहाबा थे, कोई मामूली दर्द होता है, बिल आखिर दर्द बढ़ता गया, जहर चढ़ता गया, और अल्लाह ताला को जो मंजूर था वो मंजूर सामने आया। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के आँखों से आंसू के कतरात गिरने शुरू हुए। अब गर्म पानी आपके चेहरे मुबारक पर, चेहरे अनवर पर गिरा, आप बेदार हुए। पूछा अबू बकर कि क्या हो गया। उस हाल तक अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का पैर और उसका अंगूठा उसी सुराख के अंदर था। क्या हुआ, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह के नबी किसी मोजी जानवर ने डस लिया। ये रवायत हज़रत आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा करती हैं कि मेरे वालिद ने कहा कि आपने जब सुना किसी मोजी जानवर ने डस लिया है तो आप अपना लुआबे देहन यानी थूक मुबारक आपने निकाला, और जिस जगह पर सांप ने डसा था आपने अपना लुआब मुबारक वहीं लगा दिया, और जैसे ही लुआब लगाया वो तमाम का तमाम जहर जो बदन पे चढ़ चुका था या तकलीफ़ जो बदन में भर चुकी थी वो लम्हों में सब गायब और ख़त्म हो गई। अल्लाह ताला ने काफूर बना दिया। जैसे उम्मे माबत वो हर काफिला वालों की मेज़बानी करती थी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ लोगों के साथ सफ़र कर रहे थे और उनके घर पर जब क़याम हुआ वो मेज़बान थी उस रास्ते में मुसाफिरों की, वो मौका उम्मे माबत के लिए ऐसा था कि पकाने के लिए खिलाने के लिए घर में कोई चीज़ इत्तेफाकन नहीं थी। मेहमान शक्ल देखकर बड़ी नूरानी शक्ल समझ में आई और ईमान नहीं लाई थी, दिल में बड़ी तकलीफ़ हो रही थी, क्या करें क्या ना करें, शौहर है नहीं, बकरियां लेकर जंगल में गए हैं। तो एक लागर पतली दुबली बकरी जो चरने नहीं जा सकती थी, चल नहीं सकती थी,
کمزور ہو گئی، بڈھی ہو گئی، وہی گھر میں پڑی تھی، مسافروں کو کھلانے پلانے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی، بڑی پریشان تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اماں اتنا پریشان کیوں نظر آ رہی ہو؟ بولی، میں اس راستے میں مسافروں کی میزبانی ہوں، میزبانی کرتی ہوں، آج اتفاق ایسا کہ اتنا نورانی چہرہ میرے سامنے، کھلانے پلانے کا کوئی سامان نہیں ہے، تکلیف مجھے ہو رہی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر اجازت ہو تو وہ بکری ہمارے سامنے لے آئیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ بکری تو چلنے سے پریشان ہے، چل نہیں سکتی، کمزور ہے، اس کو کیا کریں گے؟ بولے صرف اجازت دے دیں۔ اجازت ہوئی، پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک اس کے تھن میں لگایا۔ تھن میں لگانا کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے دودھ کی ایک سوتی جاری کر دی اور دودھ ٹپکنے لگا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ام معبد سے کہا کہ بیوی، بڑا برتن لے کر آؤ۔ قافلے والوں نے بھی پیا، ام معبد نے پیا، اپنے شوہر کے لیے بھی رکھا، اور یہ مسلمان ہوئے۔ ان کے شوہر واپس آئے، وہ بھی جب یہ حالات سنے وہ بھی بھاگ کر آ گئے۔ قافلہ کہاں گیا؟ وہاں جا کر پہنچے اور اسلام قبول کیا۔ تو ایسے موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی تکلیف کہ پورے بدن میں زہر کا اثر درد سے بھر چکا ہے، آپ نے لعاب دہن لگایا، وہ سب کا سب زہر اور درد ختم ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو کیا بنایا تھا، امت پر کتنا بڑا احسان تھا، تو خیر وقت ختم ہو گیا۔ اور جو بتانا تھا کہ اسلامی تاریخ کا آغاز، وہ تو آپ کے سمجھ میں آ گیا۔ اسلامی تاریخ کی آغاز جو ہے ہجرت سے، اس لیے ہے کہ ہجرت میں پیغام ہے۔ کیا پیغام ہے؟ کہ اگر اپنے مقام پر عبادت کرنے میں رکاوٹ پیش آئے تو آپ اپنے مقام کو بدل لو۔ لوم چلانے والے کاریگر ہیں، کمپنی میں کام کرنے والے لوگ ہیں، ملازم ہیں، ان کے مناسب یہ بات ہے کہ اگر لوم چلاتے ہوئے کارخانے میں سیٹھ منع کرتا ہے کہ نماز کی چھٹی نہیں دیں گے، تو ان کی ذمہ داری ہے کارخانہ چھوڑ کے دوسرا کارخانہ پکڑیں، اللہ تعالیٰ راستہ نکالیں گے۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ پہلے قدم پیچھے ہٹا لو گے تو اللہ کی مدد اتنا آپ کی محتاج ہے۔ پہلے آپ چلیں گے، آپ کوشش کریں گے، سبب آپ اختیار کریں گے، قربانی آپ دیں گے تو اللہ کی مدد آئے گی، اللہ قبول کریں گے۔ اور آپ خود ہی اپنا پیر کھینچ رہے ہیں، ڈاکٹر کے